اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، یعنی اپنے سے زیادہ طاقتور اور بڑی چیز کا سامنے آ جانا۔ پیارے بچوں، ایک چھوٹے سے جنگل میں بہت سے جانور رہتے تھے، شیر، بندر، لومڑی، ہرن اور بھینسا۔ لیکن حیرت انگیز طور پر اس جنگل میں کوئی بھی ہاتھی نہیں تھا۔ بھینسا بڑا ظالم تھا، سب جانوروں پر ظلم کرتا اور ان سے اپنی خوب خدمت کرواتا۔ بھینسے کے ظلم کی وجہ سے سبھی جانور اس سے ڈرتے تھے۔ ویسے بھی بھینسا ان سب سے طاقت میں زیادہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ہر وقت اپنی طاقت کے نشے میں رہتا اور جانوروں کو کیڑے مکوڑے سمجھتا تھا۔ ایک دن سارے جانور لومڑی کے پاس جمع ہوئے اور اس سے کہنے لگے کہ وہ کوئی ایسی ترکیب نکالے کہ بھینسے کے ظلم سے نجات مل جائے۔ لومڑی نے تمام جانوروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ صرف تبھی ممکن ہے کہ بھینسے سے زیادہ طاقتور اور خطرناک جانور اس جنگل میں آ جائے، تب بھینسا اس کے خوف سے ہم پر ظلم کرنا چھوڑ دے گا، وگرنہ وہ صرف اپنے آپ کو ہی طاقتور سمجھتا رہے گا۔ لیکن وہ جانور کون ہوگا جس سے بھینسا بھی ڈرے؟ ہرن نے لومڑی سے پوچھا۔ بے وقوف، تمہیں پتہ نہیں کہ ہمارے جنگل میں کوئی بھی ہاتھی نہیں ہے؟ بس سمجھ لو، جس دن بھی ہاتھی یہاں آ گیا تو بھینسے کی خیر نہیں، لومڑی نے کہا، اور پھر سب جانور دعا کرنے لگے کہ ان کے جنگل میں کوئی ہاتھی آ جائے۔ ایک دن جنگل کے جانور بھینسے کے ظلم کے بارے میں ایک دوسرے کو بتا رہے تھے کہ اتنے میں انہوں نے ہاتھی کے چنگھاڑنے کی آواز سنی۔ سارے جانور مارے خوشی کے چھلانگے لگانے لگے اور جس طرف سے چنگھاڑنے کی آواز آئی تھی وہاں چل پڑے۔ وہاں جا کر جانوروں نے دیکھا کہ ایک انتہائی خوفناک اور طاقتور ہاتھی کھڑا ہے۔ پہلے تو سارے جانور خود بھی اس سے ڈرنے لگے، مگر پھر لومڑی نے ہمت کر کے ہاتھی کو خوش آمدید کہا اور اسے جنگل میں بھینسے کے ظلم کرنے کے بارے میں بتایا۔ تو ہاتھی کہنے لگا، بھینسا تو سب پر اس لیے ظلم کرتا ہے کہ تم سب اس کے مقابلے میں کمزور ہو اور وہ تم سب میں بڑا طاقتور۔ لیکن جب میں اس کے سامنے آؤں گا تو اسے پتہ چلے گا۔ یہ کہتا ہوا ہاتھی جانوروں کے ساتھ بڑی شان سے چلتا ہوا بھینسے کے پاس آیا۔ اب بھینسے نے اتنے خوفناک اور طاقتور ہاتھی کو دیکھا تو نظریں جھکا کر ادب کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ سارے جانوروں نے تالیاں بجائیں اور خوب خوش ہوئے۔ اس موقع پر بی لومڑی نے کہا، اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، اور بھینسے نے پھر وہاں سے جانے ہی میں اپنی خیر سمجھی۔